الأحياء منهم ينبع الصلاة تنشينا بها منك على حبائب العفاف وتحصلنا بها جميع الحاجات وارحمنا بها وتطهرنا بها من جميع السيئات وارفعنك عنك على الساعات أحسن الحياة من جميع الخيرات والآيات وبعد المات إنك على كل شيء قدير الحمد لله من الشيطان ومتبع ذلك في العز السماء يصفون وظلامنا الذين الحمد لله في العالمين مولا تعالى اس حاضری کو قبول فرمائے اور عبدالقادر دین کے وسیلے سے اعلی حضرت السلام اور مفتی اعظم رضی اللہ تبارک تعالیٰ عنہ کے وسیلے سے اب تک کی جواب مشکلات قبول فرمائے شریعت کے جب مداخلت ہو رہی ہے اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو اس کا دروازہ بند فرمائے آمین اور ان لوگوں کے دل پھیر کے اسلام اور مسلمانوں کے اللہ کی حفاظت فرمائے اسلام کے احکام نافذ ہو دنیا ظلم سے زیادتی سے بھر گئی اسلام کی برکت سے دنیا عدل و انصاف سے بھر جائے ہماری مشکلات آسان ہوں اور یہاں پر حاضری کا سب سے بڑا تحفہ ہم کو یہ ملے کہ مسئلہ اہل سنت و جماعت جس کو پہچان کر کے مسئلہ اہل کہا جاتا ہے اس پر ہم سب سختی سے قائم رہیں اور ہمارے علماء کرام بالخصوص محدث کبیر علامہ ضیاء المصطفیٰ قاضی رضوی الجدی سبحان اللہ مفتی حسن حسین اور جو علماء یہاں حاضر ہیں جن کے نام مجھے ابھی مستحضر نہیں ہے اللہ تعالیٰ تمام علماء اہل سنت و جماعت کو صحت و عافیت کے ساتھ رکھے استادات کرام جو حضور صاحب عالم خود اللہ علیہ وسلم کی آزاد امداد ہیں اللہ کی طرح ان کی برکت عام فرمائے اور ان کو بھی کہتا ہے کہ ہم رکھتے یہاں جو حاضر ہیں جو جس مراد جو جو مراد لے کر کے آئے ہیں اللہ علیہ وسلم ان کی وہ مراد حضی فرمائے اور میرے اسلام کے مطلب سے نمازے حضور اللہ علیہ وسلم کا رارا پہلے پسیل دنیا چیزی میں نمائے اللہ کا نورانی منظر آپ کی نگاہوں میں